बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्ट्रीम HD में खुश आमदीद। मरियम नवाज साहिबा पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं और आते ही उन्होंने अवाम को एक बहुत बड़ा तोहफा दिया है। उनके आने के एजाज़ में अवाम की जो सांसें हैं उन्हें मज़ीद तंग किया गया है और पेट्रोलियम की मसनूआत की कीमत में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। पेट्रोल और डीजल की कीमत में 35 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। आराम से सागदार साहब मंजरे आम पे आए हैं। उन्होंने एक ऐलान किया है और पेट्रोलियम और डीजल की कीमतों में रिकॉर्ड इजाफा कर दिया है। यानी कि ये नवाज शरीफ साहब ने इंतहा कर दी। इंतहा हो गई है अब इनके इस तरह के सख्त फैसलों को सहते सहते। नवाज शरीफ साहब ने इंतहा कर दी और मैं आपको ये बताती जाऊं कि ये जो कीमतों में इजाफा हुआ है, इस बार ये इजाफा ओगरा ने नहीं किया। ओगरा ने पेट्रोलियम और डीजल की कीमतों में इजाफा नहीं किया, बल्कि ये इजाफा नवाज शरीफ, मरियम नवाज और इसहाक डार ने किया है। और उन्होंने ये कहा है क्योंकि हम IMF से माहिदा करने जा रहे हैं और मुल्क इस वक्त माशी तौर पे बड़ी सख्त सूरत हाल से गुजर रहा है, तो इसलिए मुल्क को माशी बहरान से निकालने के लिए इस तरह के सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। तो ये भी माहिदा हुआ नहीं है IMF से, ये IMF से माहिदा होने से पहले ही इजाफा कर दिया गया है। तो उन्होंने कहा है कि जाहिर है, उन्होंने मजीद इंडिया दे दिया है कि IMF से माहिदे के बाद हमें मजीद सख्त फैसले लेने पड़ेंगे। तो अब तक IMF से मायदे से पहले ये लोग 100 रुपए का इजाफा पेट्रोलियम की कीमत में, पेट्रोल और डीजल की कीमत में कर चुके हैं। मायदे से पहले इन्होंने 100 रुपए का इजाफा कर दिया है और डीजल की कीमत में 125 रुपए का इजाफा कर दिया है। ये मायदे से पहले की सूरत हाल है। मायदे के बाद ये हमारे साथ क्या करने वाले हैं वो अब आप लोगों को अंदाजा हो जाना चाहिए। इससे इमरान खान ने जब मायदा किया था IMF से, तो IMF से मायदे के बाद उन्होंने 5 रुपए का इजाफा किया था। तो इस पे इन लोगों ने बड़ा शोर मचाया था और मीडिया में बड़ी ये चीज, इसकी बात को हाइट दी गई थी इनके बयानिए को कि 5 रुपए इमरान खान ने IMF से मायदे के बाद बढ़ा दिए। तो IMF के आगे मुल्क को बेच दिया इमरान खान ने। इमरान खान मुल्क बेच के खा गया, उसने अवाम को तंग किया, महंगाई कर दी। उस वक्त ये लोग जो थे ये इस तरह के दावे किया करते थे बढ़ चढ़ के। तो मैं अगर थोड़ा सा मुवाजना दूं कि PTI के दौर में क्या था और अब क्या है। PTI के दौर में आलमी मंडी में तेल की कीमत ज्यादा थी और जबकि अब इस टाइम आलमी मंडी में तेल की कीमत कम है। तब आलमी तौर पे मुल्क में पूरी दुनिया में तेल की कीमत जो थी वो बढ़ी हुई थी, लेकिन अब वो तेल की कीमत कम है। तो उस वक्त जब वो आलमी मंडी में तेल की कीमत ज्यादा थी तो इमरान खान ज्यादा कीमत पे तेल लेके अवाम को 150 रुपए का लीटर दे रहे थे। अब इनके टाइम में आलमी मंडी में तेल की कीमत कम है और ये पीछे से सस्ता तेल लेके अवाम को 250 रुपए में लीटर में फरोख्त कर रहे हैं। यानी कि इन्होंने 100 रुपए का इजाफा करके फरोख्त कर रहे हैं। और जिस वक्त इमरान खान 150 रुपए में 1 लीटर बेचते थे, तब ये कहते थे कि शहबाज शरीफ साहब का तब कहना था कि अगर मेरा दौरे हुकूमत हो तो मैं तो पेट्रोल को 70 रुपए फी लीटर कर दूं, मैं तो 70 रुपए कीमत कर दूं। तो ये इमरान खान जो है ये तो डबल से भी ज्यादा कीमत ले रहे हैं। ये तो 150 रुपए का फी लीटर इन्होंने की प्राइस रखी है, मैं तो 70 रुपए फी लीटर दूं। तो अब जब ये हुकूमत में है, इनकी हुकूमत है पिछले 10 माह से, तो IMF से माहिदा तो कोई नहीं हुआ, लेकिन पेट्रोल की कीमत 150 रुपए से 100 रुपया बढ़ के 250 रुपए फी लीटर कर दी है। और ये जो साहिब 70 रुपए का दावा किया करते थे, ये अब जो पेट्रोल की फी लीटर में टैक्स जो पड़ रहा है वो 72 रुपए 33 पैसे का टैक्स पड़ रहा है 1 लीटर पे। तो इतना 70 रुपए का जो ये पेट्रोल की कीमत करने का दावा करते थे, इतना ये सिर्फ टैक्स ही ले रहे हैं। और ये उस टाइम की सूरत हाल है। और डीजल की जो कीमत है वो इमरान खान के दौर में 145 रुपए फी लीटर थी, जो कि अब बढ़ा के 262 रुपए फी लीटर कर दी गई। और इसके अलावा जुलाई 2022 में पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात हुए थे। मरियम नवाज उस वक्त बड़ी मुतहरक थी और वो जगह जगह गई और उन्होंने जाके अपने लिए वोट मांगने गई और जगह जगह उन्होंने जलसे किए और सारा कुछ किया। तो 30 नशिस्तों पे तब इंतखाबात हुए थे, जिनमें से 16 नशिस्तों पे नून लीग हार गई थी। तो उस वक्त मरियम नवाज ने ये कहा था कि अगर हमारी हुकूमत अगर हो, तो अगर जब भी मेरी हुकूमत आएगी तो आलमी मंडी में अगर $1 की कीमत भी कम हुई तो हम कीमत कम कर देंगे। ये नवाज शरीफ का आपसे वादा है।
تو جی اب عالمی منڈی میں تو تیل کی قیمتیں کم ہو گئی ہیں، لیکن نواز شریف کا جو وعدہ ہے وہ وفا نہیں ہوا۔ نواز شریف کے سارے وعدے ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اسی طرح وہ ایک وعدہ کر کے گئے تھے کہ میں تو اپنا علاج کروا کے اتنے دنوں میں واپس آ رہا ہوں، لیکن ابھی تک وہ واپس نہیں آئے۔ تو اب ایک وعدہ یہ بھی تھا کہ اگر عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہوں گی تو میں بھی کم کروں گا، تو وہ وعدہ بھی وفا نہیں ہوا۔ تو آٹا عمران خان کے دور میں 155 کا مل رہا تھا، اور ڈالر جو تھا وہ 175 کا مل رہا تھا، اور جو کہ ڈالر اب بڑھ کے 275 میں چلا گیا ہے۔ اور یہ ساری عمران خان کا جو دور تھا تب ایسا تھا کہ اکانومی اس قدر ترقی کر رہی تھی کہ جو ہمارا شرح ترقی کا ریٹ تھا وہ 6% تھا۔ یہ پچھلے 2 سال سے 6% ریٹ آ رہا تھا عمران خان کے دور میں، اور یہ 17 سال کا ریکارڈ ٹوٹا تھا۔ ٹیکسٹائل میں اسکلڈ لیبر نہیں مل رہی تھی، یعنی کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری اتنی ترقی کر رہی تھی، اسکلڈ لیبر نہیں مل رہی تھی۔ لوگ ادھر آ کے انویسٹمنٹ کر رہے تھے، اوورسیز ادھر آ کے انویسٹمنٹ کر رہے تھے، پیسے لگا رہے تھے، اور اب وہ یہاں سے پیسے نکال رہے ہیں۔ تو ایسے میں یہ لوگ جو دعویٰ کیا کرتے تھے کہ ہم ملک کو یہ حالات ٹھیک کرنے کے لیے آئیں گے، یہ آئے، لیکن یہ NRO لینے کے لیے آئے، اپنے کیسز ختم کروانے کے لیے آئے، اپنی جیلوں سے جان چھڑوانے کے لیے آئے، قوانین میں تبدیلی کرنے کے لیے آئے کہ تمام قوانین کو ایسا کر دیا جائے کہ جس سے ان کے لیے آسانیاں ہوں۔ تو یہ جو قیمتیں بڑھائی گئی ہیں، پیٹرول پمپ کے مالکان کو پہلے بتا دیا گیا تھا، لیکن اوگرا کے جو مالک ہے، جو اوگرا کو انفارم نہیں کیا جاتا، معذرت چاہتی ہوں، اوگرا کو انفارم نہیں کیا تھا اور نہ ہی ان کو پتا تھا۔ تو اسحاق ڈار صاحب جو ہے ان کا کہنا ہے کہ ملک کو مشکل صورتحال کا سامنا ہے، معاشی بحران سے نکالنے کے لیے مشکل فیصلے کرنے ہوں گے، دہشت گردی بھی بڑھتی نظر آ رہی ہے، یہ بھی یہ انڈیا دے رہے ہیں۔ ظاہر اب انتخابات کی بات ہو رہی ہے، اب انہیں بہت کچھ یاد آنا ہے، دہشت گردی کا بیانیہ جو یہ سامنے آنا ہے۔ تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ گزشتہ حکومت کی تباہی مچائی ہوئی تباہی کو 6 ماہ میں ٹھیک نہیں کیا جا سکتا۔ تو 6 ماہ نہیں، آپ کو 10 ماہ ہو گئے ہیں۔ پہلی بات میں اسحاق ڈار کو یہ یاد دلاتی ہوں کہ 6 ماہ نہیں ہوئے آپ کی حکومت کو، بلکہ 10 ماہ ہو گئے ہیں۔ اور آپ کیسے انہوں نے کون سی تباہی مچائی ہوئی تھی؟ ان کے ٹائم میں تو پاکستان جو ہے 6% کے حساب سے ترقی کر رہا تھا پچھلے 2 سالوں سے۔ ان کے دور میں یہ 17 سال کا انہوں نے ریکارڈ توڑا تھا، اور عمران خان کا کہنا تھا کہ اب اگر وہ مزید 1 سال رہتے ہیں تو وہ 60% تک شرح ترقی کو لے جائیں گے۔ اور آپ نے کیا کیا؟ آپ نے آنے کے بعد وہ 6% سے شرح کم ہوتی ہوتی 5 4 3 2 1 0 ہو گئی، اور اس میں بھی اکتفا نہیں ہوا۔ اس کے بعد اب -1 شرح ترقی ہے، تو ملک خسارے میں چلا گیا۔ فائدہ کیا دینا تھا؟ ملک خسارے میں چلا گیا۔ تو شوکت ترین صاحب نے بھی کہا ہے کہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا، گیس کی قیمتیں بھی مزید بڑھیں گی، اور کھانے پینے کی اشیاء میں 45% اضافہ جو ہے وہ متوقع ہے۔ روپیہ جو ہے وہ ان دنوں 15% گرا ہے۔ یہ وہ ہے جو وہ یہ عوام کے ساتھ کر رہے ہیں، یہ وہ معاشی صورتحال ہے۔ لیکن اب ان کے اپنے اخراجات کیا ہیں، ان کے اپنے انداز کیا ہیں، ان کے اپنے شاہی انداز کیا ہیں، میں وہ بتاتی جاؤں۔ ان کے اپنے اخراجات کم کر نہیں ہو رہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اخراجات کو کم کرنے کے لیے ایک کمیٹی بنائی، اور انہیں یہ ٹاسک دیا کہ کچھ ایسی تجاویز دی جائیں کہ جس سے جو اخراجات کو کم کیا جا سکے۔ تو انہوں نے جو پہلا ٹاسک دیا وہ تو یہ ہے کہ سرکاری ملازمین کے اخراجات اور تنخواہیں کم کرنے کی تجویز دی۔ پہلے تو جتنی بھی حکومتیں آتی تھی، کوئی کم اضافہ کرتی تھی، کوئی زیادہ اضافہ کرتی تھی، لیکن سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جاتا تھا۔ لیکن انہوں نے مہنگائی تو اتنی کر دی، اب دوسرا جو ہے یہ اب برڈن ڈالنا چاہتے ہیں سرکاری ملازمین کی تنخواہیں کم کر کے ان پہ۔ تو اب سرکاری ملازمین کی تنخواہیں کم کرنے پر غور ہو رہے ہیں۔ دوسری تجویز یہ بھی دی گئی کہ آپ کو پتہ ہے شہباز شریف کی اب تک کی سب سے بڑی کابینہ ہے، ان کی کابینہ میں 77 افراد ہیں۔ تو یہ تجویز دی گئی کہ 77 افراد میں سے 47 بندے کابینہ سے اڑا دیے جائیں، 30 لوگ جو ہیں وہ کافی ہیں کابینہ چلانے کے لیے۔ یہ ایک تجویز دی گئی، اور بھی کئی تجویز آئی ہیں۔ اور دوسری طرف شہباز شریف کے لاہور والے کیمپ آفس میں 12 کروڑ 32 لاکھ کا بجٹ جاری کیا گیا ہے۔ ان کے اپنے انداز دیکھیں، ان کے لاہور والے کیمپ آفس کے لیے 12 کروڑ 30 لاکھ 12 کروڑ 30 لاکھ کا بجٹ جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے۔ اور ایک رپورٹ آئی ہے جس کے تحت یہ پتہ چلتا ہے کہ کابینہ کے اخراجات میں 39% اضافہ ہوا ہے۔ کابینہ بھی ان کی ریکارڈ زیادہ ہے، اب تک کسی کی اتنی بڑی کابینہ نہیں تھی جتنی شہباز شریف کی بڑی کابینہ ہے۔ تو 77 بندے ان کی کابینہ میں ہیں، ان کے اخراجات میں جو ہے وہ 39% اضافہ ہوا ہے۔ اور یہاں پر پارلیمنٹیرینز کو اربوں کی سکیمیں دی جا رہی ہیں۔ یہ جو اربوں کی سکیمیں دی گئی ہیں، یہ لگ بھگ 90 ارب تک کی جو سکیمیں ہیں یہ پارلیمنٹیرینز کو دی جا رہی ہیں۔
تو اپنے انداز تو یہ ہیں، لیکن عوام کو ہی سارا بوجھ اٹھانا پڑے گا ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ایمان والی صحت والی زندگی عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔